محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وعجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني شيء لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني
بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون فإن كل لما جميع لدينا محضرون لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون فآية حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من
مرقدنا هذا. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أهد عليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبيلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. استوحى اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكذبون. ولو نشاء لتمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يروا الإنسان أن فإذا هو خصيم مبين.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا Allah, Muhammad.
हाले काम तुम भी सुनाओ।
سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر ان مرحومین اور شہداء کو ایصال فرما دے کہ جو آج حادثے کے کل حادثے کے شکار ہوئے پشاور میں، رحم اللہ من قرأ الفاتحة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين اب القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخطابه الرشيد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى، صلى الله عليه محمد وعلى محمد. اذان گرام قدر، برادران ملت، چونکہ کچھ لوگ شہید ہو گئے ہیں، کل کی خبر ہے پشاور میں شیعان حیدر کرار میں سے وہ افراد تھے، تو ان کی تعزیت کے لیے آج یہ مجلس رکھی گئی ہے. بہرحال عنوان جو ہے وہ وہی رہے گا جو چل رہا ہے، اسی سے ہم متصل ہیں. آخر میں مصائب کے چند جملے تبرکاً آپ کی خدمت میں بیان کر دیے جائیں گے. قرآن مجید کے سورہ وضحا میں پروردگار عالم اپنے مقاصد و مطالب کے ترجمان اپنے حبیب کو مخاطب کر کے یہ کہہ رہا ہے
کہ میرے حبیب جب ہم نے آپ کو یتیم پایا تو کیا ہم نے آپ کو پناہ نہیں دی؟ یعنی اللہ نے کسی بلند ہستی کی آغوش کو اپنی پناہ قرار دیا. اس سلسلے میں مفسرین نے بغیر کسی اختلاف کے یہ لکھا ہے کہ وہ گود اور وہ آغوش سرکار ابو طالب کی تھی جس میں اللہ نے اپنی آخری حجت کو پناہ دی. یعنی آخری حجت سے مراد رسالت کے عنوان سے جو خاتم النبیین تھا, جو سید المرسلین تھا, اس کی کفالت اور تربیت کا انتظام اللہ نے سرکار ابو طالب کی آغوش میں کیا. اور یہ آغوش اتنی معتبر اور اتنی مستند ہے نگاہ خالق میں کہ اللہ اسے اپنی پناہ کہہ رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے اپنے آپ میں کہ آپ اس کو ایک بہت ہی آسان سی مثال سے یوں سمجھ لیں کہ کوئی بہت بڑا خطیب ہو اور وہ کسی جگہ پر خطاب کرنے کے لیے جا رہا ہو اور کسی وجہ سے نہ جا سکے, اور اس کی غیر موجودگی میں کوئی اور خطاب کرے, اور جب وہ دریافت کرے کہ بھائی کیسی مجلس ہوئی تو لوگ کہیں کہ صاحب بس ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ آپ ہی پڑھ رہے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں میں فرق ہے, سن کے لحاظ سے, علم کے لحاظ سے, خطابت کے لحاظ سے, مگر صلاحیت اتنی زیادہ ہے کہ اس نے آنے والے کی کمی کو محسوس نہیں ہونے دیا. پروردگار عالم اول سے آخر تک کمالات کا خزانہ, وہ غنی علی الاطلاق ہے, بے نیاز ہے, کمال ہی کمال اس میں پایا جاتا ہے, نقص کا تصور ہے ہی نہیں, گمان ہی نہیں. اور وہ جو خود بھی کمال رکھتا ہو اور خالق کمال ہو, وہ اگر کسی کے لیے یہ کہہ دے کہ یہ اس نے نہیں پالا بلکہ ہم نے پالا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کے آنے سے پہلے اگر کوئی صفت پروردگار کا آئینہ نظر آ رہا ہے تو وہ علی کا بابا ابو طالب نظر آ رہا ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. میرا موضوع سرکار ابو طالب نہیں ہے, میں صرف یہاں سے ربط دیتے ہوئے اپنی منزل کی طرف آ رہا ہوں کہ اس گھرانے میں اللہ نے کفالت کا انتظام کر رکھا اور اللہ کی حجتوں کو اللہ نے اس گھرانے میں بھیجا بھی اور پلوایا بھی. ابو طالب وہ ہیں جو رسول خدا کی پرورش کر رہے ہیں. جملہ آپ کے اذان عالیہ تک پہنچ جانا چاہیے اور یہی خراج عقیدت ہوگا شہزادی کو کہ جو رسول کو
اپنی آغوش میں پالے، اسے ابو طالب کہتے ہیں. اور نہیں بلکہ اور جملے کو خوبصورت کر دوں کہ جو مصطفیٰ کو اپنی گود میں پالے اور مصطفیٰ کی کفالت کرے اسے ابو طالب کہتے ہیں، اور جو ہم شکل مصطفیٰ کو پالے اسے زینب کہتے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. عزیزوں دیکھیے، یہ ہیومن ایرر بھی ایک چیز ہے بھائی، انسان سے غلطی ہوتی ہے، اور یہ غلطی ہی یہ بتاتی ہے کہ ہم اور ہیں اور معصوم اور ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اگر انسان سے غلطی نہیں ہوگی تو پھر کیسے پتا چلے گا کہ معصوم میں اور ہم میں کیا فرق ہے؟ کوئی موضوع تیار بھی ہوتا ہے تب بھی انسان غلطی کر جاتا ہے. اچھا غلطی چلیے یہاں تک چلتی بھی ہے کہ اگر کوئی آیت پڑھ رہے تھے اور اس میں کوئی لفظ بھول گئے تو اس غلطی کو انسان کی غلطی کہتے ہیں، مگر اگر عقیدے پر حملہ کر دیا جائے تو وہ انسان کی غلطی نہیں ہے، وہ ایمان میں خرابی ہے. تو خدا نہ کرے کہ کوئی ممبر پہ آئے اور عقیدے یا اعمال یا شریعت کے خلاف کوئی بات کہے. اللہ اس چیز سے سب کو محفوظ رکھے. تو کل وہ معاملہ ہو گیا تھا کہ میں نے یا سلاموں، اچھا یہ بھی اگر عدد والی بات نہ کرتا تو شاید دیکھیں ذہن میں یہ بات آتی بھی نہیں، اور میں یا سلاموں کہہ کے چلا بھی جاتا، لیکن عدد نے بچا لیا. وہ جو گنا گیا نا، جو کیلکولیشن ہوا، اس نے بچایا. بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے جو کا جو اسم ہے زے یہ نون بے، تو زے کے ساتھ، یہ کے 10، نون کے 50 اور بے کے 2، کل ملا کے یہ 69 عدد بنتے ہیں، 69. اللہ کے اسماء حسنہ میں جو اللہ کے نام ہیں، جو 99 ہمارے سامنے، ایسا نہیں کہ وہ اتنے ہی نام ہیں، یہ تو ہماری حیثیت اور ہمارے ظرف کے مطابق ہم کو بتایا گیا ہے. اس میں ایک نام ہے اللہ کا جس کے عدد بھی شہزادی کے نام کے عدد کے برابر، وہ ہے یا حاکمو. سمجھ رہے ہیں؟ کل میں نے کہا تھا یا سلامو، سلامو نہیں، حاکمو. ہے الف کاف میم. ہے کے 8، الف کے 1، 8 اور 1 9، کاف کے 20، 29، 29 اور میم کے 40، 40 اور 29 ملا کے 69، یعنی 69. آپ کے یہاں کیا کہا جاتا ہے؟ 69 ہی کہا جاتا ہے. اچھا جو بھی کہا جاتا ہے سمجھ لیجیے گا، 6 اور 9 ہیں 69. تو 2 رکعت نماز ہدیہ شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہ کی نماز میں پڑھتا ہوں، 2 رکعت ہدیہ شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہ واسطے رضا خدا کے قربتن اللہ، وہ 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد تسبیح پڑھیں شہزادی کی جو رائج ہے، اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ، اس کے بعد تسبیح لیں 2 مکری پوری. سمجھ رہے ہیں؟ 34 اور 33 یہ پوری، اور 3 ملا لیں تو 70، تو 3 دانے نہیں، آگے 2 دانے اور بچتے ہیں. ان سب پر ورد کریں یا حاکمو یا حاکمو یا حاکمو یا حاکمو. جب آخری عدد پہ پہنچے یا حاکمو کے،
تو آخری بار یا حاکموں کہہ کے کہیں بحق یا حاکموں بحق زینب کبریٰ صلوات اللہ علیہا. یہ وہ عمل ہے کہ کچھ عمل ہوتے ہیں کہ جن سے مشکلیں پریشانیاں جلدی دور ہو جاتی ہیں, ان میں سے یہ ایک عمل. اس کے بعد ایک شہزادی کی مختصر سی زیارت بھی ہے, وہ آپ زیارت نامے وغیرہ میں دیکھ سکتے ہیں, اس میں بی بی کے القاب بھی آپ کو مل جائیں گے. تو یہ عمل شہزادی سے مخصوص ہے. عزیزوں, یہاں پر ایک نقطہ ہے جو قابل غور. اللہ کے اسماء میں حاکموں کا عدد شہزادی کے نام کے برابر ہے. حکومت صرف اللہ کی ہوتی, حاکم صرف اللہ ہوتا, حاکم مطلق اللہ کی ذات ہے. تو مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے کہ اگر حاکموں کے عدد شہزادی کے اسم کے برابر ہیں تو پھر حاکم اللہ ہے اور اس حکومت کا نام ضرور ہے. بہت توجہ جا رہا ہوں, اور یہیں سے میں ایک دلیل اور قائم کرنے جا رہا ہوں. تحفۃ العوام وغیرہ میں یا مفاتیح الجنان میں آپ کو مولا کائنات کی ایک زیارت ملے گی. یہ زیارت نجف اشرف میں بھی پڑھی جاتی ہے اور غدیر کے روز, مباہلے کے روز اور غدیر کے روز اس زیارت کے پڑھنے کی تاکید ہے کہ امیر المومنین کی نماز زیارت پڑھ کے یہ زیارت پڑھی جائے. اس زیارت میں ایک جملہ لکھا ہوا ہے, میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں کبھی بیان کر چکا ہوں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ پھر سے وہ ذہن نشین ہو جائے. زیارت میں ایک جملہ لکھا ہوا, جتنی بھی زیارتیں ہیں ہمارے پاس وہ کسی مفتی مولوی ذاکر خطیب علامہ کی بیان کردہ نہیں ہیں, وہ معصومین کی بیان کی ہوئی زیارتیں ہیں. معصومین کی بیان کی ہوئی زیارتیں, زیادہ تر زیارتیں یا چھٹے امام سے یا دسویں امام سے. اس میں دسویں امام سے ایک زیارت بڑی مشہور ہے, وہ چھٹے امام سے بھی زیارت ہے, جامع کبیرہ. جن لوگوں کو بہت پریشانی ہو جاتی ہے آل محمد کے فضائل پر, جبکہ ہم چھوٹی چھوٹی باتیں پڑھ دیتے ہیں تو ان کا ظرف عقیدہ چھلکنے لگتا ہے اور انہیں لگتا ہے کہ ارے یہ تو لگتا ہے کہ بالکل غالی ہوئے جا رہے ہیں, فضیلت کو جیسے لگتا ہے حد سے بڑھائے پڑے ہوئے. ان کے لیے بتا رہا ہوں کیونکہ اب یہ بیماری کچھ اپنوں میں بھی پیدا ہو گئی کہ انہیں فضائل ہضم نہیں ہوتے. ان کے لیے بتا رہا ہوں کہ وہ زیارت جامع کبیرہ کو غور سے پڑھے, اس کے ایک ایک لفظ کو پڑھے, ترجمے کو پڑھے, تب پتا چلے گا ہم کیا خطابت کریں گے اور ہم کیا فضائل پڑھیں گے جو زیارت کے خلاف میں دسویں امام نے فضائل کا کعبہ رکھا ہوا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد اور آل محمد پر. یہ معاملہ عجیب و غریب ہے, اس کے لیے بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے اور بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو بچا کے رکھنے کی ضرورت ہے. اور ہماری ذمہ داری ہے جب ہم اس منبر پر آتے ہیں, اگر ہم نماز کی بات کر رہے ہیں, اگر ہم سماجیات پر گفتگو کر رہے ہیں, تو ہمیں ان باتوں کو بھی بیان کرنا چاہیے. یہ دیکھے بغیر کہ کیا اس کا ریئیکشن ہوگا, ریئیکشن نہیں دیکھنا. کچھ بھی کیجئے, کوئی بھی عمل کیجئے, اس میں خلوص شرط ہے اور نگاہ میں معصوم کی مرضی کو رکھیے. دین اپنی مرضی کا نام نہیں ہے, دین اپنی اختراع کا نام نہیں. خوشی ہو معصوم کی مرضی کے مطابق, غم ہو معصوم کی مرضی کے مطابق. اگر ہم کوئی بات کر رہے ہیں تو
تو اس بات کو مد نظر رکھنا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری اس چیز سے معصوم ناراض ہو جائیں. یہ ساری چیزوں کا دیکھنا ضروری ہے. جن کی سمجھ میں معاملہ نہیں آتا یہ فضائل کہاں سے ہو, وہ فضیلت کہاں سے, ان کو چاہیے کہ روز کم سے کم جامع کبیرہ کو پڑھیں, اس کے لفظ دیکھیں. اللہ کا امر آپ ہی کے ذریعے سے صادر ہوتا ہے. کون فرما رہا؟ معصوم فرما رہے بھائی. اللہ کو کیا اللہ محتاج ہے؟ معاذ اللہ, وہ محتاج نہیں ہے. وہ یہ بتا رہا ہے کہ دیکھو تم ہم تک نہیں پہنچ سکتے براہ راست, ہمارا دروازہ یہ ہے. کوئی اگر مولا کائنات کی فضیلت بیان کر رہا ہے تو وہ مولا کائنات کی ذاتی فضیلت نہیں ہے بھائی, وہ ان کو اللہ ہی نے عطا کی ہے. وہ ان کو اللہ ہی نے عطا کی ہے. زیارتیں جتنی بھی ہیں معصوم کی تعلیم کی ہوئی ہیں, اب آپ کو میں اس زیارت کا وہ جملہ بتا رہا ہوں. کیا ہے؟ لکھئے لوہے دل پر, السلام علیکا یا حاکم یوم الدین. نہ ہو مجھے پکڑ دیجئے گا, ابھی میں چار پانچ دن ہوں آپ کے. یہ زیارت کے فقرے نہ ہوں مولا کائنات کی زیارت میں یہ جملے, مجھے پکڑیے. سمر صاحب کہاں سے پڑھا؟ السلام علیکم یا حاکم یوم الدین, سلام ہو آپ پر اے یوم دین کے حاکم. آئے آئے اللہ کیا ہے؟ اللہ کیا ہے بھائی؟ ارے پانچ وقت نماز میں آپ کھڑے ہوتے ہیں, دو رکعت میں تو سورہ الحمد واجب ہے, پڑھنا ہی پڑھنا ہے. یعنی ہر نماز میں دو بار تو یہ بات زبان پہ آتی ہے نا, مالک یوم الدین. اللہ مالک یوم الدین ہے, علی حاکم یوم الدین ہے. یعنی جملہ میں کہہ دوں کہ قیامت کے دن ملکیت اللہ کی ہوگی, حکومت علی کی ہوگی, حاکم یوم الدین. اب سوچئے اس لفظ حاکم کے جو عدد ہے وہ شہزادی کے نام کے برابر ہے. یعنی یہی وہ بی بی ہے جو اللہ کی حکومت کی مالکہ بھی ہے اور حاکم یوم الدین کی زینت بھی ہے. یعنی کوئی حکومت زینب کے آگے رک نہیں سکتی. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, کوئی حکومت زینب کے آگے ٹک نہیں سکتی. اب سمجھئے کہ حسین کربلا میں لے کے کیوں آئے شہزادی کو, کربلا تک امام کا کام تھا, اب اس کے بعد زینب کا کام شروع ہوا. ہمارے کیا علماء میں ذرا سا اختلاف ہے اس بات کو لے کر کہ شہزادی معصومہ ہے کہ نہیں ہے. میں نے کل علامہ مامقانی کا حوالہ دیا تھا, علامہ مامقانی نے شہزادی کو معصومہ مانا ہے کہ بی بی زینب معصومہ ہے, اور اس کی دلیل دی ہے انہوں نے. ایک دو دلیل نہیں, کئی دلیلیں. سمجھنے کی کوشش کیجئے, بی بی زینب معصومہ ہے. انہوں کا اس لیے معصومہ ہے کہ جب حسین جا رہے تھے روزے عاشور تو سارے امور امامت کے چوتھے امام کے ساتھ بی بی زینب کے سپرد کر کے جائے رہے تھے. تو جو سپرد کر کے جائے امامت کے فرائض نائبہ ہیں. کس کی ہے؟ بی بی زہرا کی نائبہ, نائبۃ الزہرا. یہ آپ پریشان ہو جاتے ہیں چہاردہ معصومین. ارے وہ چہاردہ معصومین عصمت کبریٰ ہے, اس عصمت کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اس دائرے میں جو آ جاتا ہے وہ پاک ہو جاتا ہے. مگر جس طرح 125,000 انبیاء معصوم ہیں تو زینب کا درجہ کتنا بلند ہے. 125,000 انبیاء میں رسول خدا کو چھوڑ کر آدم سے لے کے عیسیٰ تک بی بی زینب کے سب سے افضل نہیں ہے؟ زینب فخر مریم, فخر حوا, فخر حاضرہ, فخر سارا نہیں ہے, فخر
مولانا ذیشان حیدر جوادی صاحب قبلہ کو انہوں نے ایک کتاب جو قمر بنی ہاشم لکھی اس میں نہ جانے کتنے دلائل قائم کیے سرکار باب الحوائج کی عصمت پر. یہ کوئی معمولی باتیں نہیں ہیں بھائی, اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں. اس کے لیے ایک لفظ اور جو علماء کی طرف سے لوگوں کو پریشانی نہ ہو تو محفوظ کا استعمال کر لیا گیا کہ محفوظ عن الخطا, کہ جو خطا سے پوری طریقے سے محفوظ ہو. بہرحال مجھے اس بحث میں نہیں جانا ہے, کسی پر اپنی آئیڈیولوجی کو تھوپنا میرا نہ کل کبھی مقصد رہا نہ آج کبھی مقصد رہا. علماء نے لکھا ہے اس بات کو, اس لیے یہ پہنچانا میں آپ تک اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت سے علماء یہ کہتے ہیں کہ شہزادی کی عصمت ان باتوں سے ثابت ہے. عالم غیر معلمہ کے کیا مطلب ہے, کیا مطلب ہے؟ آپ مجھے ایک بات بتائیے, قرآن مجید میں وہ حصہ جسے حروف مقطعات کہا جاتا, کہا جاتا کہ نہیں حروف مقطعات؟ میں کیا کروں, میں تو یہی کہہ کے چلا تھا کہ بھائی زیادہ سے زیادہ آج 40 منٹ پڑھ لوں گا, مگر جب بیٹھتا ہوں تو آج محمد کے ذکر کے صدقے میں مضامین کے ایسا سمندر موجے مارنے لگتا کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کس موج میں میں خود بہوں اور آپ کو بہ لے جاؤں, بہا لے جاؤں. ہر بار سن لیجئے, دیکھیے حروف مقطعات, میں زیادہ تشریح اس لیے نہیں کروں گا کہ میں جانتا ہوں آپ سب پڑھے لکھے افراد, یا ماشاءاللہ بڑے بڑے علماء آتے رہتے ہیں, آپ انہیں سنتے رہتے ہیں, اور خود آپ ہی کیا مولانا تحقیق صاحب موجود ہیں, آپ انہیں سنا کرتے ہیں, بہت سی علمی باتیں آپ کو پتہ ہیں, لہذا تکرار کرنے کی ضرورت نہیں کہ یہ مقطعات کے معنی کیا ہیں. یا مقطعات کسے کہتے ہیں؟ بہرحال مختصر بچوں کے لیے کہ قطع کر دیے جائیں, جو الفاظ قطع قطع کر کے جو پڑھا جائے, یعنی الگ الگ کر کے, جیسے الف لام میم ہے تو آپ اس کو الگ نہیں پڑھیں گے. ابھی میں نے جو آیت پڑھی تھی اس میں کیا پڑھا, وہ سائن آف انٹروگیشن ہے, الم یجد کا یتیمن فاوا, وہاں الم پڑھا گیا, کیا کیا الم, مگر یہاں جو سورہ بقرہ میں ہے الف لام میم اسے آپ ملا کے نہیں پڑھیں گے, الم قطع کر کے پڑھیں گے. قطع کرنے کی بنا پر یہ مقطعات کہلاتے ہیں, الف لام میم. اسی طریقے سے ہا میم اس کو ہم نہیں پڑھ لیں گے, اس کو ہم نہیں پڑھ لیں گے. ہا میم, ہا میم عین سین قاف کاف ہا یا عین صاد, ہا میم سجدہ, سمجھے, تا ہا یا سین, سمجھ رہے؟ جہاں تک میرا حافظہ کام کر رہا ہے قرآن مجید میں الحمد سے لے کے والناس تک 29 سورے ہیں جن کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا, آغاز ہوتا, اور اس میں وہ بہت سے رموز و اسرار ہیں جس میں مجھے جانا نہیں. ان حروف مقطعات کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ, جب بندوں کے سمجھ میں آنے والی چیز ہی نہیں ہے بھائی, یہی تو قرآن کا معجزہ ہے. جاہل کیا جانیں گے کہ قرآن کیا ہے؟ قرآن میں ایک حرف بھی بے مطلب نہیں ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں, یہ حرف ہے. کسی سے آپ کہیے اے انگریزی میں تو کہے گا بھائی کیا مانی, بی کیا مانی, یعنی وہ یہ سمجھے گا کچھ کوڈ ورڈز ہیں, یہ اشارے میں بات کر رہے ہیں, یہ نہیں چاہتے کہ اوروں کو پتا چلے. اسی طریقے سے یہ جو حروف مقطعات ہیں یہ جبریل کو بھی نہیں پتا. ارے جبریل امین وہی ہے, قرآن لے کے آ رہا ہے رفتہ رفتہ, یوں تو حضور کا وجود قرآن ہے مگر اتنا مقدس و مقرب فرشتہ تو ہے نا,
کہ قرآن لے کے آ رہا ہے رفتہ ہی رفتہ صحیح، اسے بھی نہیں پتا کہ الف لام میم کیا، یہ ہا میم عین سین قاف کیا، کون جانتا ہے اس کے بارے میں؟ خود اللہ نے کہا وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم. ہائے ہائے میں کیا کہہ رہا ہوں، اس کی تاویل یا اللہ جانتا ہے یا راسخون فی العلم جانتے ہیں. جملہ کہوں، راسخون فی العلم، جو علم میں راسخ ہو، یعنی اہل بیت میں علم نہیں ہے، علم میں اہل بیت ہے. جملے کو سمجھیے کہ قرآن قصیدہ کیا پڑھ رہا، علم میں اہل بیت، اہل بیت میں علم نہیں، ہم میں آپ میں علم ہوتا ہے، زیادہ جتنی اوقات ہے اتنا ہی ہوگا، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا، پھٹ جائے گا انسان. ایک انسان ایک وقت میں بہترین سائنٹسٹ ہو سکتا ہے، ضروری نہیں ہے اور وہ بھی کسی ایک سبجیکٹ کا ماہر ہو جائے گا، بہت سے بہت ایکسٹرا آرڈنری ہوگا، دو تین سبجیکٹس پر مہارت حاصل کر لے گا، اس سے زیادہ نہیں. یہی آپ کے بھاؤ نگر میں میں نے البرٹ آئنسٹائن کا پورا معاملہ پڑھا تھا، وہ کلپ پوری دنیا بھر میں چلی، جس نے دماغ کا صرف 7% استعمال کیا تو کہاں سے کہاں پہنچ گیا. جانتے ہیں ٹائم اینڈ اسپیس، زمان اور مکان. ٹائم کہتے ہیں زمان کو، اسپیس کہتے ہیں مکان کو. جو دماغ کا 7% استعمال کر لے وہ مکان تک پہنچتا ہے، جو 7% استعمال کرے وہ مکان تک پہنچتا ہے، بیت تک پہنچتا ہے. ارے میں نے جملہ کہا ہے بھائی، وہ بیت تک پہنچتا ہے، وہ بیت تک پہنچتا ہے. اتنی ترقی کرنے کے بعد بیت تک رسائی ہوتی ہے، کوئی اہل بیت کو کیا سمجھے گا؟ ایک صلوات دیجئے محمد والے محمد پر. میں سب مر رہا ہوں، ماشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے. یوں تو کل آپ دکھیں، پرسوں آپ دکھیں، تو اس میں خالی ہماری خطابت کا معاملہ نہیں ہے، تاریخ کی اہمیت. مگر اب اتنے لوگ ماشاءاللہ دکھ رہے ہیں، اگر وہ جو مسجد میں بیٹھے ہیں وہ بھی یہاں آ جائے تو شاید پورا ہال بھر جائے، تو اس کا مطلب خدا کا شکر ہے کہ آپ مجھے برداشت کر لیتے ہیں. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد. میرے کہنے کا مقصد ہے وہ کیا، کہ اس کو یا اللہ جانتا ہے یا راسخون فی العلم. یہ راسخون فی العلم کون ہے؟ کہ معصومین، طے ہے نا بات، بالکل طے ہے نا، جو معصوم ہیں ان کے علاوہ کوئی راسخون فی العلم نہیں ہے، وہ ان حروف مقطعات کے بارے میں نہیں جانتا. یعنی جو 14 معصوم ہیں وہ وہی جانتے ہیں، کوئی اور نہیں جانتا، پکی بات، نہیں جان سکتا بھائی کوئی. کوئی اگر کچھ بھی بتائے گا تو ان سے پوچھ کے بتائے گا، ان سے پوچھ کے بتائے گا. سر اٹھائیے قسم خدا کی، کوفے میں مولا کا دارالحکومت ہے، مولا کائنات نے کوفے کو اپنی کیپٹل بنا لیا، اپنی کیپٹل بنایا. ابھی شہزادی کی عمر بہت زیادہ نہیں ہے، بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی، کوفے کی عورتیں آئیں، مولا کائنات سے کہا کہ اے خطیب منبر سلونی، اے عالم علم لدنی، ارے بہت توجہ رکھیے گا، اے عالم علم لدنی، آپ مردوں کو خطبہ دیتے، وہ آپ کے خطبے سے مستفیض ہوتے، آپ کے لہجے کو دیکھتے، آپ کی فصاحت کو دیکھتے، آپ کی بلاغت کو دیکھتے، لیکن مولا ہم اس سے محروم رہ جاتے، ہم چاہتے ہمیں بھی کچھ درس دیا جائے. مولا نے کہا اس کا میں انتظام کرتا ہوں، تم ساری عورتیں میرے گھر پر چلی جاؤ، میری بیٹی زینب تمہیں قرآن کا درس دے گی.
سیکھا ہے اپنے بابا سے؟ بتائیے بتائیے مجھے بتائیے بھائی، سنا ہے نا اتنے دنوں سے آپ خطبہ کو سنتے ہیں، بڑے بڑے علماء کو سنتے ہیں، اتنے عالم آپ کے بھاؤ نگر میں رہتے ہیں، جانتے ہیں نا بی بی زینب نے کسی سے نہیں کہا، کیونکہ کوئی معلم زینب کا نہیں، کیونکہ اگر ہوتا تو کبھی معصوم یہ نہ کہتے کہ آپ عالم غیر معلم ہے، یعنی زینب کی فطرت میں علم ہے، زینب نے کسی کے سامنے زانوے ادب طے نہیں کیا، پوچھ لے بابا سے دوسری بات ہے، مگر ان کو اللہ نے علم لدنی کا مالک بنایا ہے۔ سنیے سنیے درس قرآن کی بات آئی، کوفے کی عورتیں آ گئیں، اکٹھا ہو گئی جتنی بھی تھی، اور بی بی وہ شفٹ ہوتی تھی جس میں بی بی عورتیں آتی رہتی تھی اور ان کو درس قرآن کا دیا کرتی تھی۔ درس ہو رہا تھا، مولا کائنات پردے کے پیچھے کھڑے ہوئے سن رہے تھے، جانتے سر اٹھائیے گا میں اس سے بڑی بات کر نہیں پاؤں گا، جانتے بی بی زینب نے کاف ہا یا عین صاد سورہ مریم کی تفسیر بیان کی اور ان حروف مقطعات کی تفسیر بیان کرنا شروع۔ ارے ارے میں اب اس سے زیادہ دلیل دوں گا کہ زینب کس منزل پر فائد ہے، اگر عصمت کی منزل پر نہیں ہے تو یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ کاف ہا یا عین صاد اس کی تشریح بھی بھی کرنے لگی۔ مولا کائنات پردے جب پیچھے کھڑے ہوئے تھے، جب درس ختم ہو گیا، شہزادی آئی تو مولا کائنات نے پیشانی چوم کے کہا، میری بیٹی تو نے ایسی تشریح کی ہے کہ آج میرا جی چاہتا ہے میں تیری بلائیں لے لوں۔ اے سلوات لے جائے محمد و آل محمد پر، اور کیجیے آپ، یہ کون کہہ رہا ہے؟ سوچیے آپ، اسی لیے بی بی کا ایک لقب ہے عدیلۃ الحسین، امام حسین کے برابر عدیلہ، جا کے پوچھئے علماء سے لغت میں دیکھیے عدیلہ کے معنی کیا ہے، عدیلہ کے معنی جو برابری میں تلیا ہے، امام حسین کے برابر آدم سے لے کے عیسیٰ تک ایک طرف ہوں، میزان کے ایک پلوے میں ہوں، حسین کی نالین سے لپٹی ہوئی گرد ایک پلوے میں ہو، برابری نہیں ہو سکتی۔ میں نے مبالغہ کیا ہے امام حسین کے لیے، یہ کہ حسین کی نالین کی برابری نہیں ہو سکتی، کیسے ہوگی؟ وہ عیسیٰ ہے جو زمین سے اٹھتا ہے تو چوتھے آسمان تک جاتا ہے، یہ مصطفیٰ ہے جن کی نالین کعبہ حسین تک جاتی ہے، وہی مصطفیٰ کہہ رہا ہے حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، تو کوئی ان کی برابری کر سکتا ہے؟ جہاں عالم یہ ہو، جہاں اللہ کی اتنی بڑی حجت کو حسین کہتے ہو، اس کی برابری میں اگر کوئی بی بی آ کے کھڑی ہو، وہ عدیلہ ہے نا، عدیلۃ الحسین ہے، شریکۃ الحسین بھی ہے تو عدیلۃ الحسین بھی۔ اللہ اکبر، میں نہیں سمجھتا کہ کس منزل پر شہزادی کا مقام ہے یا کیا منزلت ہے بی بی کی۔ عدیلۃ الحسین آسانی سے آپ کو سمجھا دوں، ترازو کا کہ دو پلڑے، آپ کو کچھ بادام لینا، ایک کلو بادام آپ کو چاہیے، عدیلہ سمجھا رہا ہوں، عدیلہ کس کو کہتے ہیں؟ ترازو کے دو پلڑے، ایک کلو بادام آپ نے ترازو کے ایک پلڑے میں ڈالا اور ادھر ایک کلو کا باٹ رکھ دیا، کانٹا برابر ہو گیا، ایک کلو مل گیا آپ کو بادام، اس کا وزن ایک کلو ہو گیا، مگر اگر آپ مارکیٹ میں لے کے جائیں اور یہ بادام کی قیمت لیں اور وہ جو آپ نے ایک کلو کا باٹ رکھا اس کی قیمت پوچھیں، زندہ رہیے بھائی آپ، ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے، جس کو توفیق ہوگی وہی سمجھ پائے گا ان منزلوں کو۔ لیکن میں کیا کہہ رہا ہوں، آپ لے کے بادام چلے جائیں، کتنے بادام کے پیس ہیں، ٹکڑے ہیں، اس میں کتنے ہوں گے، 100 50 جو کچھ بھی، وہ سارے سمیٹے اور ایک کلو کا باٹ لے کے چلے جائیں،
اور جا کر کے دکاندار سے کہیں دونوں کی قیمت بتاؤ, تو قیمت میں فرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یہ اور بات ہے کہ یہ ایک کلو کا باٹ ہے, مگر اس کی قیمت بادام کی جتنی نہیں ہے, یعنی یہ عدیلہ نہیں ہوا, اس کو عدیلہ نہیں کہتے, یہ وزن میں برابر ہے. عدیلہ جب ہو, جب میزان کے دوسرے پلڑے میں کوئی شے ایسی ہی آئے جو بادام کی قیمت کے برابر ہو. ارے سر اٹھائیے گا, اللہ جانے وہ پروردگار کو کہہ رہا ہے الرجالو قوامون علی النساء, مرد عورتوں سے افضل ہے, مرد عورتوں سے افضل ہے. کائنات میں دو عورتوں کے علاوہ ہم نے کسی کو بھی حجت کے برابر نہیں دیکھا, یا سیدہ کو علی کے برابر دیکھا, یا زینب کو حسین کے برابر دیکھا. یہ فلاد بھیجے محمد و آل محمد. بہت عظیم, ختم ہو گئی گفتگو. غور کیجیے یار, مجھ سے آپ اشرے پڑھو والے بی بی زینب سلام اللہ علیہا پر, تو آل محمد کی دی ہوئی توفیق اتنی ہے کہ انشاءاللہ بہت کچھ آپ کو سنا کے چلا جائے. لیکن دامن وقت کی غربت میرے مد نظر آخری بات سنی, آخری بات. انسان کے پاس جو چیزیں ہوتی ہیں اس کی قیمت بھی ہوتی. انسان کو اپنی شیروانی کی قیمت کا اندازہ ہے. میرے جو شیروانی ہے نا, اگر کوئی ہم سے پوچھا مولانا اس کی کاسٹ کیا ہے, اس کی قیمت کیا ہے, تو میں بتا دوں گا 2000 سلوائی تھی. اسی لیے بتا رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے بھائی, مولوی کو بھی بہت پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. لباس نہیں پہنوں گا تو کہیں گے صاحب مولانا ہی نہیں, ایسے ہی ہلکے میں لباس تو مل نہیں جاتا. 2000 خالی سلوائی ہوتی, وہ سلوائی ہے پلس کپڑے کے جو دام ہے وہ الگ. ہاں کسی نے گفٹ میں دے دیا بات دوسری. تو یعنی اس کی ایک قیمت ہے جس کے بارے میں ہمیں پتا ہے. کار ہے کسی کے پاس, اس کار کی کیا قیمت ہے اسے معلوم ہے. گھڑی ہے, اس کی کیا قیمت ہے اسے پتا ہے. ہر چیز کی قیمت اسے معلوم, اپنی پراپرٹی کی, اپنے مکان کی, اپنی چیزوں کی, اپنے لباس کی. نہیں پتا ہے تو انسان کو اپنی قیمت نہیں پتا. میں کتنی بڑی بات کہہ رہا ہوں. کسی انسان کو معلوم ہے کہ اس کی خود کی قیمت کیا ہے؟ اگر کوئی کہے سمر حیدر لباس تو 10,000 کا پہنے ہوئے ہو, تمہاری خود کی قیمت کیا ہے؟ کوئی قیمت ہے انسانی زندگی کی؟ اگر کوئی قیمت ہوتی تو یہ حادثہ ہوتا ہے؟ یا یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو یمن میں جو کچھ ہو رہا ہے, یہ تو الیکٹرانک میڈیا بالکل وہی بنی امیہ والا کام کر رہا ہے. یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے سب دکھا رہا ہے, یمن میں جو بربادی پھیلی ہوئی ہے اس کی ایک تصویر نہیں آتی. یہ سب چیزیں بھی ضروری کرنٹ ٹاپکس ہیں. تو اور یہ جو ابھی ہو گیا پڑوسی ملک میں, تو انسان کی زندگی کی کوئی قیمت نہیں. لباس کی قیمت ہے. آپ سوچیے ہم کہاں ہیں. لباس کی قیمت ایسے عالم میں جہاں انسان کی اپنی کوئی قیمت نہیں ہے, اگر وہاں کچھ کریم لوگ انسان کے آنسوؤں کی قیمت لگا دیں, اللہ اکبر اللہ, تو سوچئے کہ پھر ان کے کرم کا کوئی اندازہ ہو سکتا, لگایا جا سکتا؟ کہ جہاں انسان کی اپنی کوئی قیمت نہیں ہے وہاں کہہ رہے تم آنسو نکالو گے ہمارے غم میں جنت واجب کر دیں گے. اب یہ کوئی خطیب بانٹ رہا ہے جنت؟ میں تھوڑی نہیں بانٹ رہا ہوں بھائی, یا کوئی ذاکر تھوڑی نہیں بانٹ رہا ہے. یہ تو معصوم فرما رہے ہیں کہ تم ہمارے جنت کے غم میں رو رلاؤ یا رونے جیسی صورت بنا لو, وجہ لو جنت.
جنت واجب ہے. اب یہ کہ خالی جنت بھی مل جائے کچھ بھی کرتے رہو, نہیں وہ کچھ بھی کرتے رہو والا جو معاملہ ہے تو وہ جنت تو اینڈ پروڈکٹ ہے, اس سے پہلے جو پاپڑ ویلنے ہیں وہ کیا آپ معمولی سمجھ رہے ہیں؟ ایک تازیانہ برداشت نہیں ہو سکتا. چاہے کہ اگر 70 کوڑے وہاں لگائے جائیں تو لہٰذا معصوم نے یہ فرمایا تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کا کفارہ ہے یہ 5 وقت کی نماز ہے. تو عزیزوں بہرحال جو اتنے کریم ہے کہ ہمارے آنسوؤں کو قیمت والا بنا دے اور ایسی قیمت کی انبیاء نہ دے سکے سوائے ان کے, تو سوچئے کہ وہ کتنے قریب لوگ ہوں گے, انہوں نے انسانیت کو کس منزل پہ پہنچا دیا. آخری بات, نہیں ہے قیمت, انسان اپنی قیمت نہیں بتا سکتا. قیمت جب ہی بتا پائے گا جب ایسی ہستیوں کا دامن پکڑ لے. کائنات میں کوئی بھی بندہ اپنی قیمت نہیں بتا سکتا سوائے علی کے. علی سے مراد خالی علی نہیں, علی کا پورا خاندان. سوائے علی کے کوئی اپنی قیمت بتا سکتا ہے؟ علی کی قیمت قرآن نے بتائی. ایک رات علی سو گئے. ارے کیا سن رہے ہیں آپ؟ تو یہاں کیا علی کے لباس کی قیمت لگی؟ علی کی انگوٹھی کی قیمت لگی؟ علی کے عبا کی قیمت لگی؟ علی کی قبا کی قیمت لگی؟ جی نہیں, علی سوئے. تو یہ انسان ہے جس کے نفس کی کوئی قیمت نہیں ہے, مگر جب علی سو جاتا ہے ابو طالب کا بیٹا توکل کا تکیا رکھ کے اطمینان کی چادر اوڑھ کے بستر اضطراب پر سو جاتا ہے تو اللہ کہتا ہے یا علی اپنا نفس بیچو گے میری مرضیاں لو گے. یعنی کائنات میں وہ واحد بندہ ہے جس کے اپنی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ سوائے اللہ کی مرضی کے آئے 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 کوئی اور شے اس کے برابر نہیں ہے. اسی لیے تو یہ مرتضی ہے آئے آئے اسی لیے تو یہ مرتضی ہے جس کی اپنی قیمت مرضی خدا کے برابر ہو. وہ علی اگر یہ کہے کہ میری زینت کو زینب کہتے ہیں, ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. بس میری زینت کو زینب کہتے ہیں جس علی کے اپنے نفس کی قیمت سوائے مرضی الہی کے کچھ اور نہیں ہے. اس علی کے زین, اس علی کا زیور, اس علی کی زینت اگر زینب ہے تو اللہ اکبر, کون سمجھے گا بی بی کے مرتبے. ایک فقرہ اور ہے زیارت میں اور یہ مجھے کہیں اور نہیں ملتا. شہزادی معصومہ کونین کو بڑے مصائب پڑے مگر ان کی بھی زیارت میں یہ فقرہ نہیں جو بی بی زینب صلوات اللہ علیہا کی زیارت میں ہے. وہ کیا ہے؟ السلام علیک یا ام المصائب. بی بی زہرا پسلیاں ٹوٹ گئی, بطن اطہر میں حضرت محسن کی شہادت ہو گئی, مگر ام الفضائل کہا گیا, ام المصائب نہیں کہا گیا, مگر زینب کو ام المصائب کہا گیا. اے مصائب و آلام کی ماں, آپ کو ہمارا سلام. جہاں انبیاء کے قدم لرزتے ہوئے نظر آ وہاں زینب کا پائے ثبات اس منزل پر ہے کہ زمانے کا امام سلام کرے. سوچیے وہ منزل کہ شہادت دیکھ چکی سب کی, آسمان فضیلت کے ستارے زمین کربلا پہ بکھرے ہوئے اور زینب ایک ایک شہید کو دیکھ رہی. اس منزل پر جہاں امام وقت ہے چوتھے امام, ان کے بھی چہرے کا رنگ زرد ہو گیا, متغیر ہو گیا. اگر زینب نہ ہوتی تو کوئی امام کو سنبھال نہ پاتا, شاید یہ نسل امامت آگے نہ بڑھ پاتی اگر زینب نہ ہوتی. کہا سید سجاد اپنے کو سنبھالو, میرے لال ابھی بہت سفر کرتا ہے. جبکہ سر پر چادر نہیں, زینب زینب زندہ ہی کہاں تھی؟
زینب تو اپنے بھائی کے بعد چلی گئی، بس یہ ایک زندہ لاش تھی جو کربلا سے شام چلی آ رہی تھی، یہ زندہ لاش تھی۔ زینب میں اب کہاں جان رہ گئی، یہ تو زینب نے صرف جو ذمہ داری لی تھی اسے نبھا رہی تھی زینب، ورنہ زینب تو اسی وقت شہید ہو گئی جب بھیا کے کندھے پر خنجر چلے۔ اب زینب کے لیے اس سے بڑی قیامت کیا ہوگی، کوئی چادر چھینے، اب تو زینب کا سب کچھ لٹ چکا ہے۔ اللہ اللہ، اس کے بعد عالم یہ ذہن، لوگ کہتے ہیں فضائل، ارے آل محمد کے مصائب کا ایک لمحہ اگر انسان تصور کر لے تو کلیجہ پڑ جائے، راتوں کی نیند حرام ہو جائے۔ صرف اگر آپ مصائب کا ایک لمحہ بھی تصور کرو، ایسے میں تازیانے، بغیر کجاووں کے اونٹ پہ بٹھا دینا، اونٹوں کو دوڑانا، کتنے مصائب زینب نے اٹھائے، کتنے مصائب اٹھائے۔ نانا دنیا سے چلا گیا، زینب دیکھتی رہی، ماں دنیا سے چلی گئی، زینب دیکھتی رہی، بابا کے سر پر ضربت لگی، زینب دیکھتی رہی، بول بھائی کے کلیجے کے 72 ٹکڑے تشبے گرے زینب کی آنکھوں کے سامنے، اور کربلا میں حد ہو گئی، کہیں قاسم کی لاش کے ٹکڑے دیکھ رہی ہے، کہیں علی اکبر کے سینے کا زخم دیکھ رہی ہے، کہیں علی اکبر کے گلے کا زخم دیکھ رہی ہے، اور کہیں حسین کے لاش کے ٹکڑے دیکھ رہی ہے۔ اب زینب میں کیا بچا ہے، مگر اس کے بعد بھی زینب حسینیت کے پیغام کو عام کر رہی ہے۔ ارے یہ کربلا سے شام تک مسافرہ کب تک سفر کرتی، ایک منزل آئی جب سفر کرتے کرتے تھک گئی، ایک شجر کو دیکھا جس پر کبھی حسین کا سر اس کے اس طرف کی شاخ پر معلق تھا، زینب کو منظر یاد آ گیا، اے بھیا، ایک ملون نائزہ لے کے پیچھے سے آیا، ظہیر ابن تمیع، اس نے نائزہ کو بیلچے کو زینب کے سر پر آیا، سر کو پایا ہوا، زینب ثانی زہرا سے ثانی حیدر بن گئی، سر پھٹ گیا، زینب دنیا سے چلی گئی۔ بائے جازے امامت میرا چوتھا امام آیا، جنازہ اٹھا، جنازے کو ایک طرف سے چوتھے امام نے کاندھا دیا، آواز آئی، میں علی انور ہوں بھیا، میں اپنی اماں کو، اپنی پھوپھی کو کاندھا دینے آیا ہوں۔ علی انور نے کاندھا دے دیا، قاسم نے کاندھا دے دیا، آل محمد نے کاندھا دیا، یہ سب کربلا کے شہید تھے۔ شہید کبھی نہیں مرتا ہے، شہید زندہ ہوتا سب اپنی ماں کو، اپنی پھوپھی کو کاندھا دینے آ گئے۔ ایک آواز آئی، بیٹا سجاد، میرے لال سجاد، میری طرف سے بھی، میری طرف سے، خدا کرے جناب کا مکان ہے، اے سرکار بابل ہمارے ان عہدیداروں کے آنسوؤں کو قبول کر لیجیے گا۔ میں نے اس روایت کو کتاب میں نہیں پڑھا، مگر ایک بزرگ خطیب سے سنا ہے، لہذا مستند جانتا ہوں۔ انہوں نے کہا، جب جنازہ آگے بڑھ رہا تھا، اب آ گئی بیٹا سجاد، میری طرف سے بھی میری شہزادی کو کاندھا دے دو۔ چوتھے امام نے ہاتھوں کو جوڑا، اے آنے والے، اب تک کے ہر شہید نے کاندھا خود دیا، تم کہو لو جو کہہ رہے ہو میری طرف سے کاندھا دے دو، کہ بیٹا نہ پہچانا، ارے میں تیرا چچا ابا، میرے ہاتھ نہیں ہے، میری شہزادی کو میری طرف سے کاندھا۔ علی لعنت اللہ وعلی القوم الظالمین، وسع عالم الذین ظلموا ایما قلم ینقلب، الہی میں حق زہرا و ابیہا و بالیہا و بنیہا، پروردگارا
تو جو محمد والے محمد کا واسطہ, ہمارے ذکر خیر کو قبول فرما مالک. تجھے محمد والے محمد کا واسطہ حاضرین مجلس اور بانیین مجلس کے دلی مقاصد کو پورا فرما میرے مالک. جہاں جہاں شیاد حیدر کرار ان کی جان و مال و عزت و آبرو و ناموس کی حفاظت فرما. پروردگارہ شیان حیدر کرار میں جو لوگ بھی بیمار ہیں ان کو شفائے عاجلہ عطا فرما میرے مالک. تجھے محمد والے محمد کا واسطہ, حالات دنیا کے خراب سے خراب ہوتے جا رہے, ظلم اور ظالمین کے خاتمے کی اور خصوصاً کربلا والوں کے خون کے انتقام کی, وارث امام حسین وارث شہزادی جناب زینب کبریٰ ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما اور ہمارا شمار ان کے اعوان و انصار میں کر. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ایک سورہ فاتحہ پاکستان میں جو مسجد میں شہید تھے گئے جو تمام مرحوم ہو سکے تمج مرحوم انور علی روشن علی روجانی تتھا روجانی پریوار تمام مرحوم تتھا مرحوم حسین علی ادارت بھائی دیسائی مکھنا سوال ایک سورہ فاتحہ پڑھی بخش پاؤ گزارش ہے.